چیزوں کے بیچ میں کم سے کم گردن کا تو خیال رکھیں، خصوصاً گردن کا پچھلا حصہ تو بالکل ہی نظر انداز کر دیا جاتا ہے، اور جب خواتین بال سٹائل سے بناتی ہیں تو منہ گورا اور گردن خصوصاً اس کا پچھلا حصہ کالا ہوتا ہے، لائنز اور شکنیں بھی پڑی ہوتی ہیں۔ شرمندہ ہونے کی ضرورت نہیں، میرا آج کا یہ نسخہ آپ کے اس مسئلے کا بہت ہی آسان حل ہے۔ یہ بہت ہی عمدہ ٹوٹکا ہے، اس کے استعمال سے گردن کی سیاہی ختم ہو جائے گی، لائنز اور شکنیں بھی مٹ جائیں گی، اور اس نسخے کی اسپیشلٹی یہ ہے کہ اگر آپ کی گردن دھوپ کی وجہ سے کالی پڑ گئی ہے تو وہ بھی بالکل ٹھیک ہو جائے گی۔ اس سے پہلے کہ میں آپ کو آج کے اس نسخے میں استعمال ہونے والے انگریڈینٹس کے بارے میں بتاؤں، آپ میرا چینل سبسکرائب کر لیں، پیچھے لگے ریڈ سبسکرائب بٹن کو دبا دیں، اور اس کے ساتھ لگے بیل آئیکن کو لازمن پریس کریں تاکہ آپ کو میری ڈیلی نیو ویڈیوز سب سے پہلے مل سکے۔ اور اس نسخے میں جو اجزاء استعمال ہوں گے ان میں شامل ہیں انڈے کی سفیدی 1 عدد، کیمو کا رس 4 قطرے۔ کا طریقہ استعمال یہ ہے کہ ایک پیالی میں انڈے کی سفیدی اور لیمو کا رس ملا لیں، اچھی طرح مکس کر کے گردن کے پچھلے حصے پر ہلکا سا مساج کرتے ہوئے لگائیں، 30 منٹ تک لگا رہنے دیں، پھر آپ اپنی گردن سادہ پانی سے دھو لیں۔ انڈا ہماری جلد کی غذائی ضروریات کو پورا کرتا ہے، اس کی سفیدی میں قدرتی کلینزنگ کوالٹیز پائی جاتی ہیں جو اسکن کو صاف ستھری بناتی ہے، اس کے علاوہ یہ بہترین قدرتی کنڈیشنر بھی ہے جو جلد پر چمک لاتا ہے۔ لیمن میں سٹرک ایسڈ، کیلشیم، پوٹیشیم، فاسفورس اور مختلف قسم کے وائٹمنس کافی مقدار میں پائے جاتے ہیں، اس میں قدرتی بلیچنگ افیکٹ موجود ہوتا ہے جو ہماری جلد کی رنگت نکھارنے میں مدد کرتا ہے۔ اکثر لوگوں کا فیس گورا اور گردن کالی ہوتی ہے، خاص طور پر گردن کا پچھلا حصہ سیاہ ہوتا ہے، لائنز پڑی ہوتی ہیں اور یہ بہت بدنما دکھائی دیتی ہیں، لیکن میرا یہ آج کا ٹوٹکا آپ کا اس مسئلے کو آسان اور ختم کر دے گا، آپ کی گردن پیچھے سے بھی اتنی ہی گوری اور خوبصورت ہو جائے گی جتنی کے سامنے سے ہوگی، اور ہر طرح کے ہیئر سٹائلز آپ بآسانی بنا سکیں گے۔ سو فرینڈز، اگر آپ کو میری یہ آج کی عمدہ ویڈیو پسند آئی ہو تو اس کو لائک اور اپنے تمام فرینڈز کے ساتھ شیئر کرنا نہ بھولیے۔اتنی محنت سے ویڈیو بنائی ہے، ایک لائک تو بنتا ہے نا، اور دوسرا یہ کہ آپ ہمیں اتنی بڑی دنیا میں دوبارہ کیسے ڈھونڈیں گے، تو اس کا حل یہ ہے کہ آپ ہمارے چینل کو سبسکرائب کر لیجئے اور اس بیل کے آئیکن